شہریان گلبرگہ کے لیے خوشخبری، الفتح ہاسپٹل کی افتتاحی تقریب کے موقع پر خواتین و اطفال کے لیے مفت طبی کیمپ 3 نومبر بروز اتوار صبح 10 بجے سے 4 بجے شام بامقام الفتح ہاسپٹل اپوزٹ الشاریہ گرلز کالج مجگوری گلبرگہ میں انعقاد کیا جا رہا ہے۔ الفتح ہاسپٹل میں نارمل ڈیلیوری، سی سیکشن، انفرٹیلیٹی ٹریٹمنٹ، لیبوریٹری فیسلٹی اور دیگر کئی طبی سہولیات موجود ہیں۔ ڈاکٹر بی بی آمینہ ایم بی بی ایس ڈی این بی گائیکنالوجسٹ اسپیشلسٹ انفرٹیلیٹی ٹریٹمنٹ، ڈاکٹر محمد وسیم پاشا ایم بی بی ایس ڈی سی ایچ ڈی این بی پیڈریٹیشین نے شہریان گلبرگہ سے اپیل کی ہے کہ وہ کثیر تعداد میں طبی کیمپ میں شرکت کرتے ہوئے استفادہ حاصل کریں۔ گلبرگہ سے اے ٹی وی نیوز کے لیے آیت اللہ سرمست کی رپورٹ۔ میں ڈاکٹر محمد وسیم پاشا الفتح ہاسپٹل مدر اینڈ چائلڈ کیئر سے، یہ شہریان گلبرگہ کو میں اطلاع دینا چاہتا ہوں کہ ہمارے پاس یہاں پہ 3 نومبر سنڈے کے دن ایک فری ہیلتھ کیمپ بچوں اور خواتین کے لیے رکھا گیا ہے، جس میں جو ہے بچوں کا اور خواتین کا مفت طبی معائنہ ہوگا، ان کو جو ہے فری دوائیاں دیے جائیں گے اور جو ضروری ٹیسٹ رہیں گے وہ بھی الحمدللہ کریں گے۔ تو میری شہریان گلبرگہ سے درخواست ہے کہ اس کیمپ سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔